बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। यकीन कीजिए कि मैं बुज़दिल या डरपोक नहीं हूँ, लेकिन मेरे साथ जो हादसा गुजरा है उसने मुझे इतना खौफज़दा कर दिया है कि अब पत्ता भी खड़के तो दिल की धड़कन एकदम से तेज़ हो जाती है और गुजरे हुए वाक़े का तस्वुर ज़हन के पर्दे पर रोशन हो जाता है, जिससे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मसामात पसीना उगलने लगते हैं। हवास बाख्ता हो जाता हूँ और खौफज़दा निगाहों से इधर उधर देखने लगता हूँ कि कहीं फिर तो किसी सानहे का शिकार नहीं होने वाला। अगरचे इस खौफनाक और पुरस्कार वाक़े को कई बरस गुजर चुके हैं, लेकिन मुझे यूँ लगता है कि ये कल ही की बात हो। पेशे के एतबार से डॉक्टर होने की वजह से मेरे आसाब काफ़ी मजबूत थे। मुर्दों और जिंदों के जिस्मों की चीर फाड़ MBBS के दौरान भी करता रहा और डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में तैनाती के बाद भी कई ऑपरेशंस और पोस्टमार्टम किए थे। DHQ से ट्रांसफ़र कराने से एक हफ़्ता पहले की बात है कि मैं रात का खाना खाकर बिस्तर पर लेटा ही था कि अस्पताल का एक मुलाजिम आया और उसने इत्तला दी कि एक बहुत सीरियस केस आया है। इस इत्तला पर अपने फ़र्ज़ को महसूस करते हुए मैं फ़ौरन उठ खड़ा हुआ और घर से निकलकर अस्पताल की तरफ चल दिया। वहाँ पहुँचा तो चंद अफराद चारपाई पर एक मरीज़ा लिए बेताबी से मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मुझे देखते ही ज़्यादा उम्र की खातून रोने के अंदाज में बोली, डॉक्टर साहब, मेरी बच्ची को बचा लीजिए वरना ये मर जाएगी। उसने मुझसे मुखातिब होकर कहा। मैंने उसे तसल्ली दी, फिर चारपाई पर दराज मरीज़ा के चेहरे से कपड़ा हटाकर देखने लगा। वो 17-18 बरस की नौजवान और खूबसूरत दोशीज़ा थी। उसकी आंखें बंद थीं और वो आहिस्ता आहिस्ता सांस ले रही थी। चेहरा बिल्कुल नीला पड़ रहा था, जैसे जिसमें खून का एक कतरा भी ना हो। मैंने उसकी कलाई पकड़कर नब्ज़ चेक की। नब्ज़ बहुत आहिस्ता थी। मैंने मुलाजिम से टार्च मंगवाई और टार्च की रोशनी में उसके पपोटे उठाकर आंखें देखी तो उनमें अजीब सी वहशत महसूस की। लगता था कि वो किसी से खौफज़दा थी और शदीद खौफ के सबब उस पर बेहोशी तारी थी। खातून मेरे करीब ही खड़ी थी। आंटी से क्या हुआ है? बुखार तो नहीं है क्योंकि बदन ठंडा है। बेटे, मैं क्या बताऊं, मेरी तो अपनी समझ से बाहर है। आपने देखा है रंग कैसे हल्दी की तरह पीला हो रहा है। वो भराई हुई आवाज़ में बोली। ये लोग कौन हैं? मैंने वहाँ मौजूद अफराद के बारे में पूछा। ये लोग मेरे रिश्तेदार हैं। मेरा शौहर और बेटा इनको लाए थे ताकि मेरी बेटी को अस्पताल लेकर जा सकें। मैंने इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा, अच्छा, इस लड़की की ये हालत कब से है? क्या ये शादीशुदा है? नहीं, शादी में अभी 3 माह पड़े हैं। अलबत्ता मंगनी गुज़श्ता साल हुई थी। मुझे लड़की के बारे में तफसीली मालूमात चाहिए थी, लेकिन मर्दों के सामने पूछगछ करना मुनासिब नहीं था। मैंने आंटी को अपने साथ आने का इशारा किया और मुलाजिम से कहा कि मरीज़ा को चेकअप रूम में ले जाए। फिर मैं अपने रूम में आया और बुढ़िया को कुर्सी पर बैठने का इशारा करके खुद भी उसके सामने बैठ गया। वो बैठ गई तो मैं उससे सवाल करने लगा। मेरे सवालात के जो जवाबात दिए थे उनके मुताबिक लड़की का नाम मोमिना था। वो मैट्रिक कर चुकी थी। उनका घर शहर से बाहर एक रोड पर था। 2 दिन पहले वो घर में आई हुई मेहमान और कज़न आसफा के साथ शाम की चहलकदमी करने के लिए आबादी के अकब में वाक़या खेतों की तरफ गई थी। वहाँ से वापसी पर वो बहुत खौफज़दा थी। आसफा ने बताया था कि चहलकदमी के दौरान वो एक खेत में गई थी और जब वापस आई तो वो बोली कि जल्दी घर चलो, मुझे डर लग रहा है। घर आकर वो खामोशी से सो गई, लेकिन सुबह उसकी हालत ऐसी थी जैसे कि बरसों की बीमार हो। बार हाथ चौंकती और इधर उधर देखती हुई सहम जाती। घर वालों ने उससे पूछने की काफ़ी कोशिश की थी, मगर वो खामोश रही। बस्ती के एक बुज़ुर्ग आलम को बुलाकर उस पर दम दरूद करवाया था, लेकिन मोमिना की तबीयत संभलने के बजाय और डाउन होती जा रही थी। ना कुछ खाती और ना ही पीती थी। बिस्तर पर पड़ी खला में घूमती रहती। फिर गुज़श्ता रोज़ से उस पर गशी के दौरे पड़ने लगे थे। आज वो दोपहर के बाद दौरे में मुब्तला थी। बुज़ुर्ग आलम ने उस पर कई बार दम किया था, लेकिन वो होश में न आई।
जब उसे अस्पताल लाया गया था तो वो बेहोश थी। ये सब सुनकर मैंने अंदाज़ा लगाया कि किसी खौफ की वजह से उसकी ये कैफियत थी। इस पोजीशन में जाहिर है डॉक्टर के इलाज से उसे कोई फ़ायदा नहीं पहुंच सकता था। बहरहाल मैंने इन लोगों की तसल्ली के लिए लड़की को होश में लाने की तदबीरें की। उसने आंखें खोल दी और ख़ुद को अस्पताल में देखकर एक लम्हे के लिए उसकी खूबसूरत वीरान सी आंखों में हैरत नमदार हुई। उसने अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहा, अम्मी क्या मैं बीमार हूँ? आप मुझे यहाँ क्यों लाई हैं? उसने आहिस्ता से पूछा। नहीं तो, आंटी ने उसकी पेशानी चूमी। तुम बेदार नहीं थी इसलिए हम परेशान हो गए कि न जाने तुम क्यों नहीं जाग रही। मोमिना, मैंने पहली बार उसे मुखातिब किया। तबीयत कैसी है अब आपकी? कोई तकलीफ़ या दर्द तो नहीं हो रहा? जवाब में उस खूबसूरत चेहरा ने नफ़ी में सर हिलाया। तकलीफ़ तो कोई नहीं, अलबत्ता थकावट सी है। बेटी डॉक्टर साहब को अपनी हालत सही सही बताओ। आंटी ने कहा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अम्मी, आपने ख्वामखा डॉक्टर साहब को जहमत दी। उसके लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट नमदार हुई। वो मुस्कुराते हुए पहले से भी ज़्यादा हसीन लग रही थी। मैं टिकटिकी बांधे उसे देखे जा रहा था, मगर फिर मैंने अपना सर झटककर नजरें फेर लीं। भला वो मेरी क्या लगती थी, मगर न जाने क्यों मुझे उसमें एक अजीब सी कशिश महसूस हो रही थी। उस कमरे में हम तीनों के अलावा कोई नहीं था। मैंने बुढ़िया से कहा, आंटी आप बाहर ठहरें, मैं इससे चंद सवाल करूँगा। हो सकता है कि आपकी मौजूदगी में इसे झिझक महसूस हो। बुढ़िया ने सर हिला दिया, फिर अपनी बेटी से बोली, ये जो कुछ पूछें सच सच बता देना। इतना कहकर वो कमरे से बाहर चली गई। मैं कुर्सी घसीटकर मोमिना के करीब ही बैठ गया और वो मेरी तरफ सवालिया निगाहों से देख रही थी। मैंने कहा, मोमिना तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत फ़िक्रमंद है। अगर तुमने अपनी यही हालत बनाए रखी तो तुम्हारी माँ सदमे से बीमार पड़ जाएगी। मुझे साफ साफ बता दो कि तुम किससे खौफज़दा हो। क्या तुम्हें किसी ने जहनी अजियत पहुँचाई है? जवाब में कुछ कहने की बजाय वो खाली खाली नज़रों से मेरी तरफ देखती रही। उसकी आंखों में वीरानी सी थी। मेरे सवाल पर उसके चेहरे या आंखों में किसी किस्म का तासुर ज़ाहिर नहीं हुआ। देखो मोमिना, मैंने उसे नरमी से मुखातिब किया था। अगर तुम्हें खुदा ना करे कुछ हो गया तो तुम्हारी माँ की भी जान खतरे में पड़ जाएगी। लिहाजा तुम अपनी खातिर ना सही, अपने वालिदैन और भाई बहन की खातिर अपनी हालत का राज बता दो। अगर कोई छुपाने वाली बात है तो मैं वादा करता हूँ कि उसे अपने सीने में ही दफन रखूँगा। तुम्हारी इज्जत पर कोई हर्फ नहीं आएगा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है डॉक्टर साहब, वो यकदम मेरी बात काटती हुई बोली। इज्जत वाली कोई बात नहीं। फिर कौन सी बात है, बता तो दो। डॉक्टर समझकर ना सही, दोस्त और हमदर्द समझकर। आप क्या मालूम करना चाहते हैं? उसने आहिस्तगी से पूछा। यही कि तुम किससे खौफज़दा हो। न जाने क्यों इस खूबसूरत मरीज़ा से मुझे कुछ ज़्यादा ही हमदर्दी हो रही थी। डॉक्टर साहब आप फ़िलहाल मुझे घर भेज दें, उसने स्पार्ट लहजे में कहा। मैं 1-2 दिन बाद आपको कुछ बता सकूंगी। क्यों, अभी क्या हर्ज है? मैं एकदम पुरउम्मीद हो गया। दरअसल बात काफ़ी लंबी है और मैं ज़्यादा देर तक आपके पास रही तो अम्मी न जाने क्या सोचेंगी। 5-10 मिनट के लिए उन्होंने क्या सोचना है? 5-10 मिनट नहीं, पूरे 2 घंटे चाहिए। वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराती। अच्छा, मैं हैरान रह गया। लेकिन तुम वादा करो कि ख़ुद को संभालने की कोशिश करोगी ताकि तुम्हारे माँ बाप परेशान ना हों। ठीक है, वादा रहा। मैं कोशिश करूँगी कि उन्हें परेशान ना होना पड़े। तब मैंने उसकी माँ को अंदर बुलाया और कहा कि अब ये ठीक है, इसे खाना दें और दूध पिलाएं। चंद दिन बाद इसकी सेहत नॉर्मल हो जाएगी। उसकी माँ खुश हो गई और चंद मिनट बाद मोमिना चली गई थी। मैं भी घर वापस आ गया। अगले रोज़ दोपहर के वक्त अपने मकान पर बैठा था कि फ़ोन की घंटी बजी। मैंने रिसीवर उठाया तो दूसरी तरफ से मोमिना की आवाज़ सुनकर मुझे हैरत हुई। वो कह रही थी, मोमिना बोल रही हूँ डॉक्टर साहब। मैं तुम्हारी आवाज़ सुनते ही पहचान गया था। तबीयत कैसी है अब? मैंने पूछा। ठीक हूँ, तभी तो फ़ोन कर रही हूँ। वो आहिस्तगी से हंसी। क्या तुम्हारे घर में टेलीफोन है या फिर पीसीओ से कॉल कर रही हो? पीसीओ से, हमारे घर के करीब ही है। आप शाम को फारिग हूँ तो यहाँ आ जाइएगा। क्यों नहीं, मैं तुम्हारे घर आऊँगा। मैंने पूछा। जी हाँ, 8 बजे के बाद। वो बोली, रात का खाना भी यहीं खाइएगा।
اس نے کچھ زیادہ ہی مہربان ہوتے ہوئے کہا تھا۔ کھانے کی تو خیر کوئی بات نہیں، مگر کیا تمہارے والدین کو کوئی اعتراض ہوگا؟ مگر اس نے میری بات کا جواب دینے سے پہلے ہی کہا کہ شام سے پہلے امی کسی کو بھیجیں گی آپ کی طرف، آپ اسے 8 بجے کا وقت دے دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے خدا حافظ کہہ کر فون بند کر دیا۔ میں نے بھی ریسیور رکھا اور سوچنے لگا کہ مومنہ کی ماں مجھے کس سلسلے میں بلائے گی۔ بھلے مومنہ مجھے بہت خوبصورت اور اچھی لگی تھی، اور شاید اس جیسا حسین چہرہ میں نے پہلی بار دیکھا تھا، لیکن یہ میرا فرض تھا کہ میں لوگوں کی تیمارداری کروں اور ان کو اپنی مسیحائی سے ٹھیک کروں۔ کچھ دل کی بھی مجبوری تھی اور کچھ اپنے شعبے کے بھی فرائض، مگر مومنہ کا فون آنے کے بعد میری سوچ اس کے بارے میں بدل گئی تھی۔ مجھے محسوس ہوا کہ وہ مجھ میں دلچسپی لے رہی ہے۔ یہ سوچ کر میں دل ہی دل میں خوش ہوا۔ میں کافی دیر تک یہی باتیں سوچتا رہا اور پھر 4 بجے سے میں گھر نکلا۔ ہسپتال میں چند مریض میرے انتظار میں تھے۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھ کر انہیں نپٹانے لگا۔ تقریباً 5 بجے مومنہ کا چھوٹا بھائی نادر آ گیا۔ گزشتہ رات میں نے اس کے بڑے بھائی کو دیکھا تھا، جس کا اس کی ماں نے بتایا تھا۔ یہ 14-15 سال کا نوعمر لڑکا تھا۔ اس نے پہلے اپنا تعارف کروایا اور پھر کہنے لگا، باجی کی طبیعت خراب ہے، امی نے کہا ہے کہ آپ آ کر اسے دیکھ جائیں، جو بھی فیس ہوگی ہم دے دیں گے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، فیس کی کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض ہے۔ تو پھر چلیے، میں بھائی جان کی بائک لایا ہوں۔ نادر نے کہا، بائک تو میرے پاس بھی ہے، لیکن 7 بجے سے پہلے میں ہسپتال نہیں چھوڑ سکتا۔ تم جاؤ، میں 8:30 یا پھر 8 بجے تک آ جاؤں گا۔ بہتر، تو پھر میں 8 بجے کے قریب ہی آ جاؤں گا آپ کو لینے کے لیے۔ نہیں، تمہیں آنے کی ضرورت نہیں، میں خود آ جاؤں گا۔ پھر میں نے اسے ایڈریس لیا اور شام کا انتظار کرنے لگا۔ 7:45 بجے میں اپنی موٹر سائیکل پر ان کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ 15 منٹ بعد میں مکان کے باہر تھا۔ دستک کے جواب میں مومنہ کا بھائی ہی باہر آیا اور وہ اپنے ساتھ مجھے اندر لے آیا۔ کافی بڑا مکان تھا اور اس میں متعدد کمرے تھے۔ میں نادر کے ساتھ مومنہ کے بیڈ روم میں پہنچا تو وہ بستر پر دراز تھی اور قریب ہی بیٹھی اس کی ماں اس کا سر دبا رہی تھی۔ میں نے سلام کیا۔ اس کی ماں نے میری آمد کا شکریہ ادا کیا اور میرے لیے کرسی منگوائی۔ میں بیٹھ کر مومنہ کی مزاج پرسی کرنے لگا۔ کل کی نسبت اس کی حالت بہتر تھی۔ اس کی ماں میرے لیے کھانا لائی اور میز پر سجا دیا۔ بیٹے، پہلے کھانا کھا لو، پھر بات کریں گے۔ میں نے انکار کرنا مناسب نہ سمجھا۔ جلد از جلد مومنہ سے اس کا قصہ سننے کے لیے بےتاب تھا، اس لیے جلدی جلدی کھانا کھانے لگا۔ کھانے کے دوران اس کی ماں کمرے میں ہی موجود رہی۔ میں کھانے سے فارغ ہوا تو وہ کھانے کے برتن سمیٹ کر باہر چلی گئی۔ موقع پا کر میں نے مومنہ سے کہا، مومنہ مجھے واپس بھی جانا ہے، جو کچھ کہنا ہے جلدی سے کہہ ڈالو۔ یہاں نہیں، میں آپ کو اپنے ساتھ کھیتوں کی طرف لے کر جانا چاہتی ہوں، وہاں اطمینان سے بات کر سکوں گی۔ اس نے آہستگی سے جواب دیا۔ مجھے حیرت ہوئی، کیا آخر وہ کون سا راز ہے جسے وہ اپنے گھر والوں سے چھپانا چاہتی ہے؟ پھر گھر میں بات نہ کرنے کا مطلب تو یہی تھا کہ کہیں وہ لوگ سن نہ لیں۔ بہرحال میں نے زیادہ ضد نہیں کی۔ اس کی ماں دوبارہ آئی تو مومنہ نے اپنی ماں سے کہا، امی، ڈاکٹر صاحب وہ جگہ دیکھنا چاہتے ہیں جہاں میں آصفہ کے ساتھ گئی تھی۔ تو دکھا دو بیٹے، اس میں کیا حرج ہے، میں چلوں تمہارے ساتھ؟ نہیں، آپ زحمت نہ کریں، میں تیزی سے بولا، مجھ پر اعتماد کریں۔ ٹھیک ہے، آپ جائیے، بے اعتمادی والی کوئی بات نہیں، اس نے ہنس کر کہا۔ میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ کہیں مومنہ چل نہ سکے، میں اسے سہارا دوں گی، کہیں گر ہی نہ جائے۔ فکر مت کرے، میں اسے گرنے نہیں دوں گا۔ پھر میں نے مومنہ سے پوچھا، کیا تم چل سکتی ہو؟ کیوں نہیں، وہ بستر سے اترتے ہوئے بولی۔ میں اس کے ہمراہ گھر سے نکلا اور گلی میں چلتا ہوا آبادی کے عقب کی طرف بڑھنے لگا۔ چند منٹ بعد ہم آبادی سے نکل آئے تھے، تب سامنے ہرے بھرے کھیت دکھائی دے رہے تھے۔ مومنہ میری آگے آگے چل رہی تھی اور اس کی رفتار سست تھی، شاید اس کی وجہ جسمانی کمزوری ہی تھی۔ وہ کھیتوں کے درمیان سے گزر کر دوسری طرف پہنچی تو دائیں جانب درختوں کا جھنڈ دکھائی دیا۔ مومنہ رخ بدل کر اس کی طرف بڑھنے لگی۔ کافی بڑے بڑے درخت تھے جن کے درمیان جھاڑی دار قد آدم پودوں کی وجہ سے دوسری طرف کا منظر نظر نہیں آ رہا تھا۔ ستاروں کی مدھم روشنی میں مومنہ اسی طرح اطمینان سے چل رہی تھی جیسے اس طرف پہلے بھی آتی جاتی ہو اور یہ راستہ اسے اچھی طرح یاد ہو۔
ہم دونوں ان درختوں سے گزر کر دوسری جانب پہنچے تو میں چونکے بغیر نہیں رہ سکا۔ اس طرف ایک قبرستان تھا جسے درختوں نے گھیرا ہوا تھا۔ اس میں بے شمار اونچی اونچی قبریں تھیں اور قبرستان پر ہو کا عالم طاری تھا۔ میں حیران تھا کہ مومنہ مجھے یہاں لے کر کیوں آئی ہے۔ میرے پوچھنے سے پہلے ہی وہ ایک بلند تعویذ والی قبر کے پاس رک گئی اور کہنے لگی، بیٹھیے ڈاکٹر صاحب۔ کیا یہاں آنا ضروری تھا؟ میں نے چند انچ کے فاصلے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، وہ بولی۔ کیا آپ کو ڈر لگ رہا ہے؟ نہیں تو، میں ہنس پڑا۔ یوں ہی پوچھا تھا، اب شروع ہو جاؤ۔ وہ چند لمحوں تک خاموش رہی اور پھر آہستگی سے کہنے لگی، اس رات میں آصفا کے ساتھ چہل قدمی کرتی ہوئی یہاں آ نکلی تھی۔ میں کھیتوں کے باہر چھوڑ کر مکئی کی فصل میں داخل ہوئی تو اچانک ہی کسی چیز سے پاؤں ٹکرایا اور میں لڑکھڑا کر رہ گئی۔ مجھے عجیب سی تیز خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے غور سے دیکھا تو خوف کی شدت سے میرے حواس معطل ہو گئے اور منہ سے ذرا بھی آواز نہیں نکل سکی۔ زمین پر ایک عورت بیٹھی تھی۔ اندھیرے کے سبب اس کے خد و خال تو واضح نہیں تھے، البتہ اس نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھیں بلور کی مانند چمک رہی تھیں۔ وہ میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میری نگاہیں اس سے ملی تو مجھے یوں محسوس ہوا کہ اس کی آنکھوں سے نادیدہ مقناطیسی لہریں خارج ہو کر میری طرف آ رہی ہیں اور میرے دماغ کو جکڑ رہی ہیں۔ میں نے خوف کی شدت سے چیخنا چاہا لیکن میرے منہ سے آواز نہ نکلی۔ حلق خشک ہو چکا تھا۔ اس عورت نے اٹھ کر میری کلائی تھام لی۔ اس کا ہاتھ برف کی مانند یخ تھا۔ میں اتنی خوفزدہ تھی کہ کوئی مزاحمت نہ کر سکی۔ وہ مجھے کھیتوں کی دوسری جانب کھینچنے لگی اور کھیت سے نکل کر اسی قبرستان میں لے آئی۔ قبریں دیکھ کر میں اور بھی ڈر گئی۔ تب مجھے احساس ہوا کہ وہ عورت زندہ نہیں ہے، لاش ہے، اور اس کا سفید لباس دراصل اس کا کفن ہے۔ یہ احساس ہوتے ہی اس کے ہاتھ سے اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کی مگر میں ناکام رہی۔ مومنہ، وہ پہلی بار مجھ سے مخاطب ہوئی۔ اس کا لہجہ نرم تھا۔ کیا بات ہے؟ میں تمہیں کھا تو نہیں رہی جو تم بھاگنا چاہتی ہو؟ تم کون ہو اور مجھے یہاں کیوں لائی ہو؟ میں نے مشکل سے پوچھا۔ ارے کیا پہچانا نہیں؟ میں تمہاری خالہ ہوں۔ وہ آہستہ سے ہنسی۔ تمہاری پیدائش کے 2 سال بعد ہی ہمیشہ کے لیے یہاں آ گئی تھی۔ اب تمہیں اپنا گھر دکھانا چاہتی ہوں۔ تمہارے خالو جان انتظار کر رہے ہوں گے، آؤ۔ میری خالہ کوثر بچپن میں ہی فوت ہو گئی تھی اور اس لیے مجھے ان کی شکل و صورت کی بالکل پہچان نہیں تھی۔ میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں تمہیں نہیں جانتی، میں نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ مگر میں تو تمہیں جانتی ہوں نا۔ وہ مجھے دوبارہ کھینچنے لگی۔ اس کے لہجے میں ایسا تحکم تھا کہ میرے پاؤں خود بخود اٹھنے لگے۔ مجھے تاریکی میں ایک قبر کھلا ہوا دکھائی دیا اور اس میں ایک کفن پوش قبر کے قریب رکا ہوا تھا۔ مجھے ہلکی ہلکی سی کراہیں سنائی دے رہی تھیں، جیسے کوئی مریض یا زخمی کرا رہا ہو۔ تم آ گئی ہو تارا؟ قبر سے ایک نحیف سی آواز ابھری۔ ہاں مہاراج، وہ عورت بولی۔ یقیناً اس کا نام تارا تھا۔ ذرا باہر آ کر دیکھو کیسا شکار لائی ہوں۔ تب ہی قبر سے ایک کفن پوش آدمی نکل آیا۔ اس کی شکل دیکھ کر خوف سے میری کھیکی بھر گئی۔ اس کا چہرہ پچکا ہوا تھا اور آنکھیں خون کی مانند سرخ اور چمکدار تھیں۔ مجھے دیکھ کر خوشی سے اس کی باچھیں کھل گئیں اور بالائی دانت دکھائی دینے لگے۔ ان میں 2 دانت دوسرے دانتوں کی نسبت زیادہ لمبے اور نوکیلے تھے۔ خوف کی شدت سے میرے حواس معطل ہونے لگے تھے۔ بہت خوب، شاندار، وہ کفن پوش مردہ ہنس کر میری طرف بڑھا۔ مجھے ایسا ہی خوبصورت اور صحت مند شکار چاہیے تھا۔ اس کی بات سن کر میرے رہے سہے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہوتی ہوئی زمین پر آ گری۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے نہیں معلوم، البتہ جب دوبارہ ہوش آیا تو میں اسی کیفیت میں بیٹھی تھی جہاں سے مجھے تارا لے گئی تھی، لیکن اب میں تنہا تھی۔ مجھے کمزوری کا احساس ہو رہا تھا اور جب میں زمین سے اٹھی تو یہ احساس تیز ہو گیا۔ پھر اچانک ہی آواز آئی، مومنہ، اگر تم اپنے والدین اور بھائیوں کی زندگی کو بچانا چاہتی ہو تو کسی سے ہمارا ذکر مت کرنا، اور کل رات جب سب لوگ سو جائیں تو خاموشی سے اسی جگہ آ جانا، ورنہ میں خود وہاں پہنچ جاؤں گا۔ یہ سن کر میں سہم گئی۔ آواز اسی کفن پوش مردے کی تھی جسے تارا نامی عورت نے مہاراج کہا تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن وہ مجھے نظر نہیں آیا۔ اسی لمحے اس کی آواز دوبارہ آئی،
कल रात 12 बजे से पहले हर हाल में तुम्हें यहाँ आना है। अब तुम जाओ, तुम्हारी कज़िन इंतज़ार कर रही है। मैं गिरती पड़ती खेत से बाहर आई तो आसफा ने कहा, अरे इतनी देर लगा दी। आसफा जल्दी चलो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मैंने उसके करीब पहुंचकर कहा था। घर आकर मैं खामोशी से बिस्तर पर लेट गई, लेकिन इस वाक़े ने मुझ पर बहुत दहशत तारी कर दी थी। मैं रात भर सो नहीं सकी। कफन पोश महाराज की धमकी की वजह से मैंने ज़ुबान सीली और किसी को इस बारे में नहीं बताया था। अम्मी ने समझा कि मुझे आसेब चिमट गया है। वो झाड़ पूंछ कराने ले गईं। दूसरी रात में महाराज की हदायत के मुताबिक आधी रात के वक्त तन्हा ही चोरी छुपे घर से निकल गई और खेतों में पहुंच गई। वहाँ तारा पहले से मौजूद थी। वो मुझे लेकर कब्रिस्तान पहुंची और कब्र में दाखिल होने को कहा। मैंने इनकार किया तो उसने मुझे घूरा और उसकी आंखों से निकलने वाली लहरों ने मेरे जहन को जकड़कर हर तरह के एहसास से बेगाना कर दिया। मैं नहीं जानती थी कि मैं कब्र में कैसे दाखिल हुई। अलबत्ता जब हवास बहाल हुए तो मैंने खुद को एक चकोर और पुख्ता कमरे में फर्श पर दराज पाया। कमरे के दरो दीवार किसी कदीम इमारत से ताबीर कर रहे थे। बाईं जानिब की दीवार में एक किताबचा था जिसमें मोमबत्ती जल रही थी और इसकी कमज़ोर पीली रोशनी कमरे में फैली हुई थी। कमरे का दरवाज़ा बंद था और मैं फर्श से उठना ही चाहती थी कि अचानक मुझे सिरहाने से महाराज का चेहरा दिखाई दिया। वो मुझ पर झुक आया था। मैं उसे देखकर खौफ से चीखने लगी, मगर उसने हाथों से मेरे कंधों पर गिरफ्त कायम कर ली और इसका मुंह किसी खून आलूद दरिंदे की तरह खुल गया था। मैंने उसके नोकीले दांत देखे और दहशत के मारे साकित रह गई। अगले ही लम्हे उसकी लंबी जुबान मेरी गर्दन पर थी और मुझे अपनी रगों से खून निकलता हुआ महसूस हुआ। यूं लग रहा था जैसे कोई शेर किसी हरनी का खून पी रहा है। मेरी आंखें कमज़ोरी की वजह से खुद ब खुद बंद होती जा रही थीं। फिर अचानक मुझे अपनी शरक में सुइयां सी चुभती महसूस हुई और फिर यकदम मुझे होश आ गया। मेरे गले से बेइख्तियार चीख निकली और मुझ पर फिर बेहोशी तारी हो गई। होश आया तो मैं अपने बिस्तर पर दराज थी और बेहद कमज़ोरी महसूस कर रही थी, इतनी ज़्यादा कि मैं उठने से भी लाचार थी। अम्मी मेरी हालत पर रो रही थी जो मुझे नाश्ते के लिए जगाने आई थी। उन्होंने मुझसे बार बार पूछा कि मुझे क्या गम है, क्या तकलीफ़ है, लेकिन मैंने चुप साध ली क्योंकि उस खून आलूद की धमकी मुझे याद थी और ज़ुबान खोलकर मैं अपने वालिदैन और भाइयों की जान खतरे में नहीं डालना चाहती थी। अगली रात 11 बजे मैं सोने के लिए बिस्तर पर दराज थी और घर के तमाम अफराद सो चुके थे। अचानक मुझे किसी ने पुकारा। मैंने बेइख्तियार आवाज़ की सिमत देखा तो दिल धक से रह गया। रोशनदान के शीशे नहीं थे और कमरे में ट्यूबलाइट की रोशनी फैली हुई थी और रोशनदान में उस खून आलूदा शाम का मकरू चेहरा नज़र आ रहा था। उसकी निगाहें मेरे चेहरे पर मरकूज़ थीं और मुंह भयानक अंदाज में खुला हुआ था जिसमें उसके लंबे नोकीले दांत झांक रहे थे। उससे निगाहें मिलते ही मेरे आसाब जवाब देने लगे और जहन नादीदा लहरों में जकड़ता चला गया। चंद लम्हों बाद रोशनदान में से उसका चेहरा गायब हो गया और उसके साथ ही मेरे जिस्म में कमज़ोरी की लहर दौड़ गई। मैं बिस्तर से उतरकर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। कोई गैबी ताकत मुझे अपनी तरफ खींच रही थी। मैं गोया नींद में चल रही थी। आखिर थोड़ी देर बाद मैंने खुद को बिस्तर पर पाया। वो कफन पोश जिंदा लाश के मानित अपनी कब्र के चबूतरे पर बैठा मेरी तरफ देख रहा था। मैं किसी मामूल की तरह चलती हुई उसके करीब पहुंची तो उसने मुझे अपनी आगोश में ले लिया और बेताबी से मेरी शहरक पर अपनी खुदरी ज़ुबान फेरने लगा। गुज़श्ता रात भी इसी तरह मुझ पर कैफियत तारी हुई और मैं दुनिया माफिया से बेनियाज हो गई। होश आया तो उसी कमरे में थी जहां उसने गुज़श्ता रात मेरे खून से अपनी प्यास बुझाई थी, लेकिन मैं वहां तन्हा न रही। महाराज और तारा दोनों मेरी दाईं जानिब बैठे थे। उन्हें देखकर मैं खौफ से कांप उठी। उसी लम्हे महाराज ने मेरी आंखों में झांका और मेरे जहन को गिरफ्त में ले लिया। मोमना, आज से तुम मेरी दाहिमी गुलाम हो, उसने पाटदार आवाज़ में कहा। तुम्हारी ग़िज़ा ताज़ा और गर्म लहू है। जब तक तुम्हें ये ग़िज़ा नहीं मिलेगी तुम कमज़ोर और बीमार हो जाओगी। चुनाचा
تم اپنی غذا حاصل کرنے کے لیے کسی صحت مند جسم والے افراد کو یہاں گھیر کر لاؤ گی اور ہم تینوں باری باری اس کے خون سے اپنی بھوک مٹائیں گے۔ تمہارا کام صرف اتنا ہوگا کہ کسی طرح تم شکار کو یہاں تک لے آؤ گی۔ تمہارا پہلا شکار وہ ڈاکٹر ہے جس کے پاس لے جانے کا فیصلہ تمہاری ماں کر چکی ہے۔ کل شام تک تمہاری حالت نہ سنبھلی تو وہ تمہیں ہسپتال لے جائے گی۔ پھر اس نے تارا سے کہا، تارا اسے باہر لے جاؤ اور اسے گھر واپس پہنچا دو۔ بہت بہتر مہاراج، تارا نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ پھر اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ سخت تاریکی تھی، میں اس کے ساتھ نحیف قدموں میں چلتی رہی۔ چند منٹ بعد اس نے میرا ہاتھ چھوڑا اور تب وہی روشنی پھیل گئی۔ میں نے دیکھا تو میں اپنے کمرے میں کھڑی تھی اور تارا کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ مومنہ کی بات سنتے ہی مجھ پر خوف طاری ہو چکا تھا۔ اس کا آخری جملہ سنتے ہی میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اپنے خون آشام آقا کی ہدایت کے مطابق وہ مجھے یہاں لائی تھی۔ کیا ہوا ڈاکٹر صاحب؟ وہ حیرت سے بولی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، وہ بھی میری طرف دیکھ رہی تھی اور نیم تاریکی میں اس کی آنکھیں بلور کی مانند چمک رہی تھیں۔ تو تم یہاں میرا خون پینے کے لیے لائی ہو؟ میں نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ میں مجبور تھی، وہ سر جھکا کر بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ مہاراج نے دھمکی دی تھی کہ اگر میں نے ان کے حکم کی تعمیل نہ کی تو میری ماں اور چھوٹے بھائی کو اپنا شکار بنائیں گے۔ ان کی زندگی بچانے کے لیے ہی میں گزشتہ رات یہاں نکل آئی تھی اور آپ کو گھر آنے کی دعوت بھی دی تھی، اور آپ چونکہ میری کیفیت کو وجوہات جاننے میں دلچسپی رکھتے تھے تو مجھے یقین تھا کہ آپ آنے سے منع نہیں کریں گے۔ میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اچانک بائیں جانب سے ایک باردار آواز ابھری، مومنہ، ڈاکٹر صاحب کو یہاں لے آؤ۔ میں نے تیزی سے پلٹ کر اس طرف دیکھا تو ایک قبر کا تعویذ کھلا ہوا تھا اور اس میں سے کفن پوش لاش سینے تک باہر نکلی ہوئی تھی۔ نیم تاریکی کے سبب اس کے خد و خال واضح نہیں تھے، البتہ اس کی آنکھیں بھی مومنہ کی طرح چمک رہی تھیں۔ اس کی مردانہ آواز سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ یہ وہی درندہ ہے جس نے مومنہ کا خون پی کر اسے بھی آدم خور بنا دیا تھا۔ اسے دیکھتے ہی خوف کی شدت سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مہاراج، یہ دہشت زدہ ہے، مومنہ نے جواب دیا۔ تب وہ مدعا قبر سے باہر آ گیا اور میری طرف بڑھنے لگا۔ یہ دیکھ کر میں اور بھی دہشت زدہ ہو گیا اور تیزی سے ایک طرف بھاگا، لیکن اندھیرے میں ایک چھوٹی سی قبر سے ٹکرا کر لڑکھڑایا اور منہ کے بل زمین پر آ گرا۔ میرے حلق سے بے اختیار چیخ نکلی۔ میں تیزی سے اٹھا تو ایک دم اپنی جگہ منجمد ہو کر رہ گیا۔ وہ کفن پوش خون آلود درندہ میرے سامنے کھڑا اپنی چمکدار آنکھوں سے مجھے گھور رہا تھا۔ ڈاکٹر، وہ خوفزدہ لہجے میں بولا، کیا تمہیں مومنہ نے نہیں بتایا کہ میں کون ہوں؟ تم لاش ہو، مردہ اور ویمپائر ہو، میں نے خوف سے کہا۔ تم میرا خون پینا چاہتے ہو؟ دیکھو دوست، اس کا لہجہ نرم پڑ گیا، تم ڈاکٹر ہو اور ڈاکٹر مسیحا ہوتا ہے، مردوں کو زندہ کرتا ہے۔ کیا تم ہمیں اپنا خون دے کر ہم میں جان نہیں ڈال سکتے؟ بولو، یہ تو تمہارا مقدس فریضہ ہے۔ اس کی بات سن کر میں ایک لفظ بھی نہ بول سکا۔ وہ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بولا، آؤ نیچے کمرے میں چلتے ہیں۔ اس کی پیشکش پر میں سمجھ گیا کہ وہ مجھے اپنی قبر میں لے جا کر میرا خون پینا چاہتا ہے۔ میں بامشکل بولا، نہیں، مگر اسی لمحے اس نے جھپٹ کر میرا ایک ہاتھ اپنے سخت اور یکبستہ ہاتھ میں جکڑ لیا۔ میں نے دہشت زدہ ہو کر ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور اس کی مخالف سمت میں دوڑا دیا۔ مومنہ وہاں نظر نہیں آ رہی تھی۔ بہرحال اس پر غور کرنے کا وقت نہیں تھا کہ وہ کہاں گئی۔ مجھے اپنی جان کی فکر تھی اور میں شترے بے مہار کی طرح دوڑتا ہوا قبرستان کے گرد پھیلے درختوں میں گھس گیا، لیکن جو ہی میں درختوں سے نکل کر کھلی جگہ پر پہنچا، سامنے کھڑی عورت نے دونوں باہیں پھیلا کر میرا راستہ روک لیا اور خوفناک انداز میں ہنسنے لگی۔ میں ستاروں کی مدھم روشنی میں اس کا چہرہ دیکھ کر سمجھ گیا کہ وہ تارا ہے۔ میں نے اچانک اس کے سینے پر ہنٹر مارا اور اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی زمین پر گری اور میں اس کے جسم کو پھلانگتا ہوا آبادی کی طرف بڑھنے لگا۔ عقب سے مجھے اس کی تیز گراہیں سنائی دیں،
لیکن میں نے پلٹ کر دیکھنے کی بجائے اپنی رفتار اور بڑھا لی۔ میں دوڑتا ہوا آبادی میں داخل ہوا اور بغیر رکے مومنہ کے گھر پہنچ کر دروازے پر دستک دی۔ دروازہ بند تھا۔ میں اضطرابی طور پر دروازہ پیٹنے لگا۔ ان لوگوں نے شاید میری موٹر سائیکل اٹھا کر اندر رکھ دی تھی۔ اگر باہر موجود ہوتی تو شاید میں یہاں رکنے کی بجائے اس پر بیٹھ کر سیدھا اپنے گھر چلا جاتا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا تو میں دروازہ کھولنے والے کو دھکیلتا ہوا اندر گھس گیا۔ وہ مومنہ کا بڑا بھائی تھا۔ وہ لڑکھڑایا اور سنبھل کر میری طرف متحیر نظروں سے دیکھنے لگا، لیکن اس وقت مجھے اتنا ہوش نہ تھا کہ میں اس سے معذرت کرتا۔ میں نے تیزی سے دروازہ بند کیا اور کنڈی لگا دی۔ مومنہ کے ماں باپ کمرے سے باہر نکل آئے تھے، کیونکہ میں نے دروازہ اتنی زور سے بجایا تھا کہ سناٹے میں دور تک آواز پہنچی ہوگی۔ میں انہیں دیکھ کر برآمدے کی طرف بڑھا تو میرا سانس پھولا ہوا تھا اور میں بری طرح ہانپ رہا تھا۔ مومنہ کا بھائی بھی میرے پیچھے چلا آیا۔ اوہ ڈاکٹر صاحب، خیریت تو ہے نا؟ میری حالت دیکھ کر مومنہ کے باپ نے سوال کیا۔ جی ہاں۔ کیا مومنہ اپنے کمرے میں ہے؟ میں نے تیزی سے پوچھا۔ کیا وہ تو آپ کے ساتھ گئی تھی؟ اس کی ماں نے حیرت سے کہا، لیکن اس کے جواب پر میرے ذہن کو جھٹکا لگا کہ میں اپنی جان بچانے کی کوشش میں تو مومنہ کو بھول ہی کیا اور تنہا واپس آ گیا۔ یقیناً وہ ابھی تک قبرستان میں ہی تھی اور اس کو وہاں سے لانا میری ذمہ داری تھی۔ آپ دیکھیے، شاید وہ کمرے میں ہو، میں نے پریشان ہو کر کہا۔ اسی لمحے اس کے کمرے سے آواز آئی، میں یہاں ہوں امی۔ اس کی آواز سن کر میرے منہ سے ایک گہرا سانس خارج ہو گیا۔ میں نے اس کے والدین اور بھائی سے کہا، آپ لوگ آرام کریں، فکر کی کوئی بات نہیں۔ پھر میں اس کی ماں کے ساتھ اس کے کمرے میں پہنچا تو وہ بستر پر دراز تھی۔ اس کا چہرہ نارمل اور کسی قسم کے تاثرات سے عاری تھا، البتہ آنکھوں سے ویرانی جھانک رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ میں نے پوچھا، مومنہ تم واپس کب آئیں؟ میں تمہیں وہاں تلاش کر رہا تھا۔ آپ چلے جائیے ڈاکٹر صاحب، اب میں ٹھیک ہوں۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر سیدھے سادے انداز میں جواب دیا۔ اس کی بات پر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ نہ جانے کیوں وہ مجھ سے نگاہیں چرا رہی تھی۔ میں نے مزید کوئی بات نہیں کی اور پلٹ کر کمرے سے نکل آیا۔ اس کی ماں میرے پیچھے پیچھے لپکی۔ ڈاکٹر بیٹے ٹھہرو، کبھی مجھے بھی تو بتاؤ کہ وہ تنہا یہاں کیسے آ گئی تھی؟ میں نے آنٹی کے سوال کے جواب میں کہا، اس وقت مجھے جلدی ہے، آپ کل دن میں ہسپتال آئیے گا، وہیں بتاؤں گا۔ میں نے برآمدے میں رکتے ہوئے کہا، اور مومنہ کو ساتھ لانے کی ضرورت نہیں، وہ اب ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر میں نے صحن میں کھڑی اپنی موٹر سائیکل لی اور وہاں سے واپس ہسپتال چلا آیا۔ جب میں گھر میں سونے کے لیے لیٹا تو قبرستان کے واقعے نے میری نیندیں اڑا دیں اور میرے ذہن پر ایک بار پھر خوف نے قبضہ جما لیا۔ میں نے ہسپتال کے ملازم کو طلب کیا اور اسے اپنے کمرے کے باہر برآمدے میں سونے کی ہدایت کی۔ وہ حیران تو ہوا، لیکن اس نے خاموشی سے میرے حکم کی تعمیل کی۔ دوسری صبح میں حسب معمول تیار ہو کر ہسپتال میں اپنے فرائض انجام دینے پہنچا ہی تھا کہ مومنہ کے بھائی کا فون آ گیا۔ اس نے بتایا کہ مومنہ فوت ہو گئی ہے۔ شدید حیرت نے اس سے اظہار افسوس کرنے کی مہلت نہ دی اور میں اس وقت چونکا جب ڈسپنسر نے میرے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو حیرت سے مجھے گھور رہا تھا۔ اس نے کہا، سر خیریت تو ہے؟ آپ 6-7 منٹ سے ریسیور اٹھائے خاموش بیٹھے ہیں اور باہر مریضوں کا رش ہوتا جا رہا ہے۔ غلام نبی، مومنہ فوت ہو گئی ہے، مجھے اس کے بھائی نے اطلاع دی۔ میں نے گہرا سانس لے کر کہا، اوہ بہت افسوس ہوا۔ وہ چونکتا ہوا بولا، مگر اسے ہوا کیا تھا؟ آپ تو گزشتہ رات اسے دیکھنے گئے تھے۔ ہاں، میں نے کہا، تم ذرا قریبی پولیس اسٹیشن فون کرو اور ایس ایچ او کا نمبر ملاؤ۔ غلام نبی نے عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھا اور پولیس اسٹیشن کے نمبر ملائے۔ رابطہ قائم ہونے پر اس نے ریسیور میری طرف بڑھا دیا۔ لیجیے، انسپکٹر صاحب خود بات کر رہے ہیں۔ میں نے انسپکٹر سے اپنا تعارف کروانے کے بعد مومنہ کے بارے میں پوری تفصیل اور گزشتہ رات پیش آنے والے واقعات بیان کیے۔ کیا آپ چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ قتل کا مقدمہ درج کیا جائے؟ نہیں انسپکٹر صاحب، میرا یہ مطلب نہیں ہے، لیکن اس واقعے کی تفتیش ضرور کرنی چاہیے تاکہ یہ سلسلہ جاری نہ رہ سکے۔ بہتر، آپ تیار رہیے، دوپہر کو ہم اس قبرستان جائیں گے۔
इंस्पेक्टर ने कहा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और रिसीवर को रखकर मरीजों को अटेंड करने लगा। दोपहर 2 बजे इंस्पेक्टर साहब सादा लिबास में वहां आ गए और मैं उनके हमरा पुलिस मोबाइल में कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। कब्रिस्तान पहुंचकर मैं उस कब्र को तलाश करने लगा जिससे मैंने कफन पोश मुर्दे को निकलते देखा था। आखिर में कामयाब हो गया। इंस्पेक्टर ने सिपाही भेजकर मुकामी गोरगन को तलब किया और उससे साहिब कब्र के बारे में पूछ-गुछ करने लगा। उसने बताया कि इस कब्र में एक हिंदू लाल चंद्र को दफनाया गया था जो गुज़श्ता 15 बरस कबल इंडिया से यहाँ आया था और अपनी जन्म भूमि देखना चाहता था। वो क़याम पाकिस्तान से पहले इस गांव का ज़मींदार था और तक़सीम के वक्त भारत चला गया। यहाँ आते ही वो बीमार पड़ गया और उसके मरने के बाद उसकी लाश उसकी आखिरी वसीयत के मुताबिक महज इसलिए यहाँ दफनाई गई कि यहाँ कोई हिंदू घराना नहीं था जो उसकी अर्थियाँ जलाने का इंतज़ाम करता। ये सुनकर मैं चकरा गया। इंस्पेक्टर मुझसे कहने लगा, डॉक्टर साहब आपने सुन लिया, अगर वो वैम्पायर या फिर कोई इंसान होता तो 15 साल बाद वो क्यों लोगों का खून पीना शुरू करता। बेहतर है कि आप इस चक्कर में ना पड़े और इस मामले को छोड़ दें। अलबत्ता आइंदा कोई ऐसा वाक़या रोनुमा हुआ तो फिर हम इसकी हड्डियाँ निकाल कर जला देंगे। वैसे अब तक इसकी हड्डियाँ भी मिट्टी बन चुकी होंगी। मुझे उसके अंदाज से लग रहा था कि उसे मेरी बात पर यकीन नहीं है। बस मेरे पेशे का भरम रखते हुए उसने ये तफ्तीश की थी। मुझे उसकी बात से एतफाक़ करना पड़ा और मैं उसके साथ वापस आ गया। शाम को मोमिना के जनाजे में शरीक हुआ। नमाज जनाजा के बाद उसकी मैयत ले गई जहाँ उनका आबाई गाँव था। उसके बाद मोमिना के घर वालों से कभी मेरा राब्ता हुआ और ना ही मैंने कोशिश की। इस वाक़े के 1 माह बाद मेरा ट्रांसफ़र दूसरी जगह हो गया था, लेकिन मोमिना का वाक़या आज भी मेरे जहन में ताज़ा है। जब भी उन खौफनाक लम्हों का तसव्वुर करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अक्सर सोचता हूँ कि हसीन लोग इतनी जल्दी क्यों चले जाते हैं। मैंने अक्सर खूबसूरत लोगों को बदनसीब ही पाया है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है कि मोमिना के साथ ये वाक़या क्यों पेश आया? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।